जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर हैं उस्मान ख्वाजा। उन्होंने अपने जूतों पे एक मैसेजिंग करवाई कि ऑल लाइव्स आर इक्वल। बेसिकली तो वो फ़लस्तीन के हक़ में थे। मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि ये जो स्पोर्ट्स है इसको पॉलिटिसाइज़ नहीं करना चाहिए। इसमें तो कोई शक नहीं है, ऑल लाइव्स आर इक्वल और इसमें फ्रीडम जो है वो हर इंसान का हक है। लेकिन अगर जब आप इस तरह की मैसेजिंग करते हैं तो आप और पर्टिकुलरली जिसे वो कहते हैं ना कि इस तरह बड़े इवेंट के अंदर जब आप मैसेजिंग करते हैं, जैसे इंडिया में हमने देखा कि एक लड़का था, वो भी ऑस्ट्रेलियन था, वो भाग के आया और उसने आके तो अटेंशन डाइवर्ट करने की कोशिश की और दैट वाज लाइक उसको बहुत ज़्यादा कई लोगों ने अप्रिशिएट किया, किसी ने कहा कि नहीं ये गलत है। ये चीज़ें जो हैं मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि ये जो पॉलिटिसाइज़ेशन ऑफ स्पोर्ट्स है, इट्स नॉट गुड। और क्रिकेट के अंदर आप पॉलिटिक्स आ जाए, क्रिकेट के अंदर सिक्योरिटी आ जाए, क्रिकेट के अंदर आप इस तरह के इंटरनेशनल इवेंट्स को डिस्कस करना शुरू कर दें। आपकी आवाज़ बहुत बड़ी है, आप ग्राउंड के वेन्यू के बाहर जो मर्ज़ी करें। वहाँ पे आप अपनी आवाज़ को उठाएँ, लेकिन ग्राउंड जो है, जो क्रिकेट है, आप उसकी जो स्पिरिट है, उससे अटेंशन डाइवर्ट कर रहे हैं। सो हमारी इंटरनेशनल रिलेशंस की लैंग्वेज में इसको बोलते हैं हाई पॉलिटिक्स एंड लो पॉलिटिक्स। सो स्पोर्ट्स हो जाती है, एजुकेशन हो जाती है, क्रिकेट हो जाती है, खिलाड़ी होते हैं, जैसे एक्टर्स हैं, एक्ट्रेसेस हैं, बॉलीवुड है, हॉलीवुड है, ये सारे के सारे दे कम इन लो पॉलिटिक्स में आते हैं। और जब ये मैसेजिंग करते हैं, आप देखेंगे इंडिया के मैंने अक्सर देखा है कि जो प्लेयर्स हैं, सॉरी जो बॉलीवुड के लोग हैं, दे अवॉइड पॉलिटिकल स्लोगनरिंग। वो पॉलिटिकल स्लोगनरिंग को बहुत हद तक अवॉइड करते हैं। और विच इज़ वेरी फाइन। कहीं रेयर आया होगा, मुझे नहीं पता उसका। लेकिन और इंटरनेशनल इस तरह हॉलीवुड के जो होते हैं लोग, वो भी बड़े कम वो अवॉइड करते हैं। देखिए, ये इसमें तो कोई शक नहीं है कि एक ह्यूमैनिटेरियन अपील होनी चाहिए, जो वहाँ पे अभी तो अमेरिका खुद बोल पड़ा है, फॉरगेट अदर कंट्रीज़। इवन के भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने बोला है कि ग्लोबल साउथ को रोल प्ले करना चाहिए इस जंग को ख़त्म करने के लिए। पाकिस्तान बोल रहा है, अरब वर्ल्ड बोल रही है, अमेरिकन्स ने कहा है कि वी आर नॉट गोइंग टू सपोर्ट फ्रॉम सिंस जनवरी 1 जिस लेवल पे आप कर रहे हैं। आप देखें, एक इन्होंने एक इमोशनल वीडियो डाली इंस्टाग्राम के ऊपर, और उन्होंने कहा जी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने मुझे मना कर दिया है कि तुम ऐसी कोई वो काम नहीं करोगे और मैं अप्रूवल लूँगा। अब आईसीसी रूल्स जो हैं, उसमें आप ज़ाहिर बात है, उसमें आपको साइडलाइन किया जा सकता है अगर आप ऐसे शूज़ पहनते हैं, अगर आप ऐसे काम करते हैं। और अब ख्वाजा जो साहब हैं, ही इज़ अ मुसलमान है वो। और आप मुसलमान हो या आपका किसी भी मज़हब से ताल्लुक हो, वो इस चीज़ से तो कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन देन वो ज़ाहिर बात है, ही गेट्स हाइलाइटेड मोर विद मुस्लिम, बीइंग अ मुस्लिम। सो आप ज़ाहिर बात है, आप ऑस्ट्रेलिया में पैदा हुए होंगे, आपने ये सारा कुछ किया होगा, लेकिन लेकिन इस तरह क्रिकेट के अंदर जो पॉलिटिसाइज़ेशन ऑफ स्पोर्ट्स है, मेरी ज़ाती राय के अंदर वो दैट इज़ नॉट मुनासिब। और आज सुनने में आया है कि जो ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर हैं सर उस्मान ख्वाजा साहब जो हैं, उन्होंने ब्लैक आर्म बैंड पहन लिया है गज़ा प्रोटेस्ट के में, ठीक है जी। और वो बोलते कुछ नहीं है। और पाकिस्तान के खिलाफ जो मैच हो रहा है, उसमें उन्होंने आर्म बैंड पहना है। और ज़ाहिर बात है, और वो एक ही जूते पे तो उनका था फ्रीडम इज़ ह्यूमन राइट, ऑल लाइव्स आर इक्वल। और सुनने में आया कि ये जो ख्वाजा साहब हैं, इज़ अ पाकिस्तानी बोर्न, जो मुसलमान है लेकिन ही गॉट एन ऑस्ट्रेलियन नेशनैलिटी बाद में। तो इस हवाले से एक जिसे कहेंगे ना कि शोर मचा हुआ है और आईसीसी अपनी रिट कायम करना चाहती है। अब वो जो इनोसेंट लोग वहाँ पे मारे जा रहे हैं, वो उसमें तो ज़ाहिर बात है, आप पॉलिटिकली आवाज़ उठाएँ, आप अपने ट्विटर हैंडल पे लिखें, आप अपनी इंस्टाग्राम पे लिखें, आप अपने जितने भी खिलाड़ी हैं, उनको साथ लेके इस पे कोई फंड इकट्ठा करें। आप कोई ऐसी चीज़ कर लें जहाँ पे ज़्यादतियाँ हो रही हैं, ठीक है? रादर दैन कि आप उसको उस पैमाने पे ले जाएँ कि जी आप उस ग्राउंड के अंदर पॉलिटिसाइज़ करें चीज़ों को। उससे ज़ाहिर बात है, वो उस्मान ख्वाजा हो या कोई भी हो,
اب ماحول ख़राब ہوگا، اس سے مزید تفریق پیدا ہوتی ہے، اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ بہت ساری جو ویسٹرن سوسائٹیز ہیں وہ خود اپنی حکومتوں کو کرٹیسائز کر رہی ہیں، لیکن ایک بہت بڑا طبقہ جو ہے، جیسے وہ گیئرڈ ولڈرز والی جو سٹوری بنی ہوئی ہے وہاں پہ، وہ بھی ایک پھر اور طرف چلے جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ مسلمان جو ہیں یہ اپنی وہ کر رہے ہیں، حالانکہ آپ کو اپنا حق ہے، آپ اپنی جو پولیٹیکل ویو دینا چاہتے ہیں آپ ضرور دیں، لیکن گراؤنڈ کے اندر ویو دینا میری ذاتی رائے میں اٹس ناٹ اپروپریٹ، کیونکہ آپ ایک انٹرنیشنل ایونٹ میں ہیں، آپ کی حکومت آپ کو منع کر رہی ہے، دین آپ کا جو ہے جو آرگنائزنگ باڈی، وہ بھی تو اس کے بھی کچھ رولز ہیں، ٹھیک ہے جی، اور وہ ظاہری بات ہے دے اسٹے اے پولیٹیکل، وہ اے پولیٹیکل رہتے ہیں، ان کا ان چیزوں سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ یہ کیا ہے اور کیا نہیں ہے۔ غزہ کے اندر جو اسرائیل نے ریٹیلیشن کی، اس کے بعد سے جو ہزاروں لوگوں کی جانیں چلی گئیں، اور ہم نے تو یہ دیکھا ہے کہ ظاہری بات ہے ایک یہ جو مسلمان دنیا کو اپنا جو پروٹیسٹ ہے جن فورمز پہ کرنا چاہیے، وہ تو ہم کر نہیں پا رہے، وہ ہم کمزور ہیں، ہم لاغر ہیں، ہماری وہ طاقت ہی کوئی نہیں ہے۔ ایک آپ دیکھیں نا، 57 ملک مسلمان ملک کوئی ایک سٹیٹمنٹ نہیں بنا سکتے، کوئی ایک ایکشن نہیں لے سکتے۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس حد تک جو مسلمان جو ہیں ممالک وہ کتنے کمزور ہیں، اور ان کی کوئی سے نہیں ہے سسٹم کے اندر، انٹرنیشنل پالیٹکس میں کوئی ویلیو نہیں ہے مسلمان ممالک کی، سوائے اس کے کہ جی ماضی میں ہم نے وہ کرنے کی کوشش کی تھی، ایک دفعہ تیل بند کیا، اور پھر اس کے بعد پھر جو سعودی عرب میں ایونٹس انفولڈ ہوئے، پاکستان میں ایونٹس انفولڈ ہوئے، او آئی سی کو جب فعال کرنے کی کوشش کی تو آپ کو پتہ ہے پھر او آئی سی کے ساتھ کیا ہوا، محمد قذافی کے ساتھ کیا ہوا، ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ کیا ہوا، کچھ سعودی لیڈرز کے ساتھ کیا ہوا۔ تو یہ بڑا یہ جو مسلمان کا زوال ہے نا، مسلمانوں کا زوال ہے، اس کے پیچھے صدیاں لگی ہیں، اور اس کی ترقی اور اس کو دوبارہ عروج پہ آنے کے لیے بھی صدیاں لگیں گی، اور اس کے لیے ایک اپروچ ہونی چاہیے جو کہ کولیکٹیو اپروچ ہونی چاہیے، وہ ہمارے اندر ہے نہیں ہے۔ اس کی جو میجر پرائمری ون ڈیفائننگ ریزن ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پولیٹیکل سسٹم ایک نہیں ہے، ہم ڈفرینٹ اینگل سے سوچتے ہیں، ہم کبھی اکٹھے نہیں ہو سکتے، ہم مسلمان کبھی بھی اکٹھے نہیں ہو سکتے، کیونکہ ہم ایک دوسرے کو سمجھتے ہی نہیں ہیں، ہمارا ایک دوسرے کو جو سمجھنے کا اینگل ہے وہی نہیں ٹھیک۔ اور عثمان خواجہ کہہ رہا ہے جی میرا مقصد کوئی فس کریٹ کرنا نہیں ہے، اور یہ صرف میسیجنگ دینا تھا، تو وہ اپنے ان کا اتنا بڑا نام ہے، اگر آپ آسٹریلین جسے وہ کہتے ہیں اس کی ٹیم کے ہیں، تو آپ ریزائن کر دیں، آپ یہ کریں کہ جب میچ نہ ہو آپ اپنے انسٹاگرام پہ پوسٹ ڈالیں، آپ کسی پروٹیسٹ میں چلے جائیں، آپ پروٹیسٹ ارینج کریں، آپ یہ سارا کچھ کریں، تاکہ آپ جو ہے وہ پتہ چلے جی آسٹریلین پلیئر نے بیسیکلی اپنی ملک کی پالیسیز کے خلاف یہ فیصلہ کیا ہے، اور وہ اس طرح بولے ہیں، تو دین obviously we will be in a position کہ جی ہاں جی خواجہ صاحب نے ایک بڑی اسٹیپ لی ہے۔ سو آئی تھنک دس از سم تھنگ وچ آئی پرسنلی بلیو کہ یہ چیز ان کو کرنی چاہیے، نہ کہ اس طرح کے ایونٹ کو آپ جو ہے وہ پولیٹیسائز کریں۔ جب بھی آپ پولیٹیسائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جب بھی آپ اس طرح کی سلوگنرنگ کرنے کی کوشش کریں گے، تو دین وہ جو ویسٹرن ممالک ہیں یا ادارے ہیں وہ زیادہ انوائے ہوتے ہیں اس چیز سے، اور وہ شاید یہ کئی دفعہ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں جی کہ یہ اچھا مزے کی بات ہے، کوئی آپ کو گورا یا نان گورا جو بندہ ہے ان آل دیز انسٹیٹیوشنز وہ آپ کو پروٹیسٹ کرتا نظر نہیں آئے گا۔ انگلینڈ کے اندر اور امریکہ کے اندر کچھ یونیورسٹیوں میں کچھ پروفیسرز نے، ڈینز نے، ریکٹرز نے کچھ اس طرح کے کیے ہیں، لیکن ان کو یا تو بورڈ سے ریموو کر دی گیا، کئیوں کے اوپر پریشر آیا، جیسے ہارورڈ میں ہم نے دیکھا اور بڑی ساری جگہوں میں دیکھا ہے، تو یہ چیزیں کرنے پڑی ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ وہ لابیز بڑی اسٹرانگ ہیں۔ سو یہ جو فیصلہ تھا آل لائفز آر ایکول، آپ اسپورٹس کے وینیو کے باہر اور آئی سی سی کے رولز کو فالو کریں۔ جب ہم آئی سی سی کے رولز کو فالو کریں گے، آپ کا اپنا نام بڑا ہے، آپ اپنے نام کا سہارا لیں، اور اس نام کے سہارے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کسی پروٹیسٹ میں چلے جائیں، وہاں پہ کھڑے ہو جائیں، کوئی پلے کارڈ لے کے کھڑے ہو جائیں،
جو کہ وہاں پہ واقعی ایک اوپینین ہو، پتہ چلے جی کہ یہ بھی کرکٹر ہیں، یہ بھی آئے ہوئے ہیں، اور کوئی کمنٹری نہ کریں. لیکن آئی جسٹ بلیو کہ یہ اس طرح انٹرنیشنل ایونٹس کو کرنا از ناٹ فائن. اس نے کیا تھا، کیا نام ہے اس کا، وہ جو ہمارے بھی اسپورٹس مین نے کیا تھا، دیٹ واز آلسو آئی تھنک رانگ. آپ اپنی گراؤنڈ کے باہر جو مرضی کریں. خیر انہوں نے تو ٹویٹ کی تھی آئی تھنک. تو ٹویٹ، اف یو آر ڈوئنگ اے ٹویٹ وچ از آؤٹ سائڈ دی ایمبٹ، دیٹ از فائن آئی پرسنلی. لیکن ان سائڈ جو ہے وہ نہ کریں. ان سائڈ دا گراؤنڈ کچھ نہ کریں، آؤٹ سائڈ دا گراؤنڈ آپ جو مرضی کریں. آپ اپنی رائے دے سکتے ہیں. آئی تھنک پاکستان کے حفیظ نے شاید کوئی کیا تھا، انہوں نے اپنی وکٹری کو ڈیڈیکیٹ کر دیا تھا غزہ کے لوگوں کے لیے. آئی تھنک یہ کچھ اس طرح کا اس نے کیا تھا انڈیا میں، یہ جو ورلڈ کپ ہو رہا تھا. تو وہ ہی ڈیڈ اٹ آؤٹ سائڈ. آؤٹ سائڈ ٹھیک ہے آپ کر سکتے ہیں، لیکن ان سائڈ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں دیٹ از ناٹ این اپروپریٹ. اینڈ ون مسٹ فائنڈ کہ اس کا جو راستہ ہے وہ باہر ہے، گراؤنڈ ہے، سڑک ہے، آپ کہیں پہ بھی کر سکتے ہیں. تھینک یو.